अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अहबाब, आपको इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल की एक नई वीडियो एक नए उन्वान के साथ आज फिर से खुश आमदीद कहते हैं। अहबाब, हमारी आज की जो वीडियो है उसका उन्वान आप ही के सवालात को मद्देनज़र रखते हुए हमने उसका इंतखाब किया है। चूँकि शब बारात की आमद है तो हम आज आपको शब बारात के हवाले से इंतहाई मुजर्रब और कामयाब वजीफ़ा आज बतलाएंगे, जिसके ज़रिए इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप 3 फ़वाइद हासिल कर सकते हैं। पहला फ़ायदा उसका ये है कि आप दराज़ी उम्र यानी कि लंबी उम्र, आपकी उम्र लंबी होगी इस वजीफ़ा करने से इंशाअल्लाह अज़ीज़। और उसके साथ साथ जितनी भी बलाएँ हैं, जितनी भी मुश्किलात हैं आपके ऊपर, वो रफ़ा हो जाएंगी, उनसे आप इंशाअल्लाह अज़ीज़ छुटकारा पा लेंगे। और जो इसका तीसरा फ़ायदा होगा वो ये होगा कि आप किसी भी मखलूक के मोहताज नहीं रहेंगे इस दुनिया के अंदर। अल्लाह पाक आपको सेल्फ डिपेंडेंट या इंडिपेंडेंट कर देगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। ये वजीफ़ा इंतहाई मुजरब वजीफ़ा है, शब बारात की रात का ये वजीफ़ा है। चूँकि शब बारात की आमद है तो ये वजीफ़ा तमाम अहबाब को ज़रूर करना चाहिए। अहबाब, आपसे इल्तमास है कि आप इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको मुस्तकबिल में आने वाली तमाम वीडियोज़ भी वक्त पर मिल जाएं और आप तमाम मालूमात से ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकें। इसके साथ साथ अगर आप कोई और वजीफ़ा जानना चाहते हैं तो हमारे वीडियो सेक्शन में चले जाएँ, वहाँ बहुत सारे वज़ाइफ बहुत से मौज़ूआत पर मौजूद हैं, वहाँ से आप अपना मतलूबा वजीफ़ा ले सकते हैं। अगर वजीफ़ा वहाँ नहीं मिलता तो अपना कमेंट इस वीडियो के नीचे दर्ज कर दीजिए या हमसे फेसबुक पर राब्ता कीजिए। हम कोशिश करेंगे कि आपको आपका मतलूबा वजीफ़ा जल्द अज जल्द पहुँचा सकें। या नेज़ कोई भी आपका सवाल है वो आप लिख दीजिए, मेरी पूरी कोशिश होगी कि आपको मैं उसका जल्द अज जल्द कुरान और हदीस की रोशनी से जवाब दे सकूँ। अहबाब, जिस तरह कि आपको मालूम है कि हमारी हर वीडियो का जो मामूल है वो ये है कि हम वजीफ़ा शुरू करने से पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दरूद पाक पढ़ते हैं और उसके बाद ही हम वजीफ़ा बतलाते हैं आपको। तो अहबाब, दरूद शरीफ पढ़ते हैं, फिर आपका आज के अपने वजीफ़े की जानिब बढ़ेंगे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। अहबाब, हमारे आज के वजीफ़े का उन्वान जैसा कि आपको पहले बताया वो यही है कि शब बारात को हम कौन सा वजीफ़ा कर सकते हैं, या सबसे जो मुजर्रब वजीफ़ा है शब बारात का वो कौन सा है। तो अहबाब, ये वजीफ़ा 6 नवाफिल पर मुश्तमिल ये वजीफ़ा है और उसके बाद एक सूरत और उसके बाद एक दुआ। ये टोटल इस वजीफ़े के अंदर 5 चीज़ें हैं, यानी कि 2-2 करके आपने 3 दफ़ा 6 नवाफिल पढ़ने हैं और तीनों मरतबा आपने मुख्तलिफ नियतें बांधनी हैं। और उसके बाद आपने एक सूरा पढ़नी है और उसके बाद आपने एक दुआ पढ़नी है, तो आपका वजीफ़ा इख्तिताम पजीर हो जाएगा। अहबाब, जो आपने 6 नफल पढ़ने हैं उनमें से आपने सबसे पहले आपको इसका वक्त बता दूं कि इस वजीफ़े का वक्त क्या है। अहबाब, शब बारात की रात को आपने मगरिब और इशा के दरमियान ये वजीफ़ा करना है, यानी कि मगरिब और इशा के दरमियान ये वक्त मखसूस है, आपको ये वजीफ़ा इसी वक्त करना होगा, इशा के बाद नहीं और मगरिब से पहले नहीं। आपने जो 6 नवाफिल पढ़ने हैं उनकी तरतीब इस तरह से है कि आपने 2 जो पहले नवाफिल पढ़ने हैं उनकी जो आपने नीयत करनी है, नफल दराज़ी उम्र की नीयत आपने करनी है कि आपकी दराज़ी उम्र की नीयत से आपने वो 2 नफल पढ़ने हैं। और उससे अगले जो 2 नफल होंगे वो आपने नफल दफ़ाए बलाए नीयत, यानी कि जो बला की जो नीयत है, बला को दफ़ा करने की, आपने उस नीयत से अगले 2 वज़ाइफ पढ़ने हैं, जिसको इस्तिलाह में, उर्दू की इस्तिलाह में नफल दफ़ा बला की नीयत से इसको ये कहा जाता है। अहबाब, जो अगले 2 नफल हैं वो आपने पढ़ने हैं 2 नफल मखलूक का मोहताज ना होने की नीयत से। ये 6 नफल कुल आपके हो जाएंगे 2-2-2 करके 3 पैचेस में ये आपने नफल पढ़ने हैं, तीनों मुख्तलिफ नीयतों से। आप जब ये 6 नवाफिल पढ़ लें और उसके बाद आपने एक मरतबा सूरा यासीन पढ़नी है। या अहबाब, ये जो इधर तरतीब है इसकी ये भी आपको मैं बतला देता हूँ कि आपने जब 2 नफल पढ़ने हैं उनके बाद आपने एक मरतबा सूरा यासीन पढ़नी है या 21 मरतबा सूरा इखलास पढ़नी है।
پہلے 2 نوافل کے بعد۔ یہ آپ کی مرضی ہے، آپ سورہ یاسین بھی پڑھ سکتے ہیں یا سورہ اخلاص بھی پڑھ سکتے ہیں، یا سورہ یاسین اگر آپ پڑھتے ہیں تو 1 مرتبہ پڑھیں گے، سورہ اخلاص پڑھتے ہیں تو 21 مرتبہ پڑھیں گے، اور اس کے بعد احباب آپ نے اگلے 2 نفل پڑھنے ہیں۔ احباب اگلے 2 نفل پڑھنے کے بعد پھر سے آپ سورہ یاسین پڑھیں گے 1 مرتبہ یا 21 مرتبہ سورہ اخلاص، ان دونوں میں سے آپ ایک چوائس لے سکتے ہیں۔ پھر آپ نے اگلے 2 نفل پڑھنے ہیں اور اس کے بعد پھر آپ نے 1 مرتبہ سورہ یاسین یا 21 مرتبہ سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے۔ احباب جب سورہ اخلاص آپ پڑھ لیں، آخر پر آخری 2 نوافل یعنی کہ 6 نوافل پورے ہوں، آپ نے سورہ یاسین یا سورہ اخلاص میں سے جو بھی آپ کا انتخاب ہے، آپ نے انتخاب کیا ہے، آپ اس کو پڑھ لیں، تو اس کے بعد آپ نے جو شب بارات ہے، جو شعبان المعظم کی ایک دعا ہے جو سامنے آپ کو سکرین پر نظر آ رہی ہے، آپ نے یہ دعا 1 مرتبہ پڑھنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے پھر اللہ پاک سے اپنے لیے ویسے بھی جو بھی آپ کی حاجات ہیں ان کے حوالے سے بھی آپ نے اللہ پاک سے دعا مانگنی ہے۔ تو احباب یہ مختصر وظیفہ ہے جس کی آپ کو تمام تر تفصیلات A to Z بتلا دی گئی ہیں، الف سے یہ تک۔ میری امید ہوتی ہے کہ میں ویڈیو چاہے تھوڑی سی لینتھی ہو جائے لیکن اس کے اندر تفصیلات تمام تر ہوں کہ سب بھائیوں بہنوں کو سمجھ آ جائے اور کسی کا کوئی سوال باقی نہ رہے۔ لیکن اگر ابھی بھی آپ کا کوئی سوال باقی ہے تو آپ ہم سے اس ویڈیو کے نیچے پوچھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ احباب اس وظیفے سے جو آپ کو فوائد حاصل ہوں گے وہ انشاءاللہ العزیز آپ کی سوچ سے زیادہ فوائد حاصل ہوں گے، کیونکہ جو شعبان کی جو رات ہے، یہ والی شعبان المعظم کی جو یہ والی رات ہے جس کو شب بارات کہا جاتا ہے، اس کے بارے میں اس کی بہت ساری اہمیت ہے۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک رات میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے بستر پر نہ پایا تو میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلاش میں نکلی، تو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جنت البقیع میں پایا کہ آسمان کی طرف حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سر اٹھایا ہوا تھا۔ مجھے دیکھ کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نصف شعبان کو آسمان دنیا پر جلوہ گر ہوتا ہے اور قبیلہ کلب کی بکریوں کے جس قدر بال ہیں ان سے زیادہ لوگوں کو بخش دیتا ہے۔ احباب یہ ترمذی شریف کی حدیث ہے کہ شعبان المعظم کی یہ جو رات ہے اس کے اندر اللہ پاک جو بکریوں کے جتنے بال ہوتے ہیں اتنے زیادہ مسلمانوں کو اللہ پاک بخش دیتا ہے، اتنے زیادہ لوگوں کی اس رات کو بخشش فرماتا ہے۔ تو احباب یہ بہت ہی اچھا موقع ہے ہر مسلمان کے پاس، یہ جو بابرکت راتیں ہیں جس طرح شب معراج، شب بارات، شب قدر، یہ جتنی بھی اسلامی جو راتیں ہیں، پاک راتیں ہیں، ان کے اندر ہر مسلمان کے پاس یہ اپرچونٹی ہوتی ہے، اس کے پاس یہ موقع ہوتا ہے کہ وہ چند وظائف کے ذریعے اللہ پاک کی عبادت سے، مغفرت سے، اللہ پاک سے معافی مانگ کر وہ اپنے لیے بہت اعلیٰ مقام دنیا اور آخرت میں بنا سکتا ہے، اللہ کی خصوصی نصرت حاصل کر سکتا ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو شب بارات کی جو اہمیت ہے حدیث سے وہ بھی واضح ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو شب معراج کا جو شب برات کا جو وظیفہ ہے وہ بھی آپ کو مکمل طور پر صحیح سمجھ آ چکا ہوگا۔ انشاءاللہ العزیز اس وظیفے کے ذریعے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بشارت دی ہے وہ بھی فوائد آپ کو ملیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ جن نیتوں سے 6 نوافل پڑھیں گے یعنی درازی عمر، دفع بلا اور کسی مخلوق کا محتاج نہ ہونے کی نیت، ان تینوں چیزوں میں بھی اللہ پاک آپ کو فراوانی عطا فرمائے گا اور اللہ پاک آپ کی ان حاجات کو پورا فرمائے گا۔ نیز اس کے ساتھ ساتھ آپ وظیفے کے بعد جو بھی دعا کریں گے اللہ پاک اپنی رحمت سے اس دعا کو قبول فرمائے گا۔ آپ کوشش کیجئے کہ آپ شب بارات کو آپ مغرب سے عشاء کے درمیان اس وظیفے کے لیے کچھ وقت ضرور نکالیے، دنیا کی جو دوسری مصروفیات ہیں ان کو ترک کیجئے اور خصوصی طور پر اس وظیفے کے لیے وقت نکالیے۔ یہ کافی یہ فلاح کا راستہ ہے، یہ کافی آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا، اور انشاءاللہ العزیز اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک جتنے بھی لوگ یہ وظیفہ کریں، جتنے بھی لوگ اس وظیفے کو کریں، اللہ پاک کی عبادات کریں، شب بارات کی رات کو اللہ پاک کے سامنے سرب سجود ہوں، نوافل ادا کریں، دعائیں مانگیں، درود بھیجیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، تو اللہ پاک ان تمام کی بخشش فرمائے گا اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی جو بشارت ہے امت کو دی گئی اس بشارت کو پورا فرمائے گا۔
اور جو ترمذی شریف کی حدیث ہے کہ جس کے مطابق تمام مسلمان جو بھی یہ شب بارات کی رات کو جو بھی مسلمان عبادات کرتا ہے، اللہ کے سامنے سرب سجود ہوتا ہے، اللہ پاک اس کو بخش دیتا ہے، اس کے تمام گناہ بخش دیتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا، آپ کے بہت سے کانسیپٹس کلیئر ہوئے ہوں گے۔ احباب، اسی طرح کی مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل اسلامک سولوشن نیچے بیل کے بٹن سے سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو تمام ویڈیوز بر وقت مل سکیں۔ اس ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنا سوال کومنٹ میں درج کیجئے، ہم انشاءاللہ آپ تک جلد از جلد پہنچنے کی کوشش کریں گے۔ جزاکم اللہ خیر۔